ناتے رسول پڑھنا بے شک ارے ناتے رسول پڑھنا پر اس کو نے پوچھا سنا تو ناتے رسول سنا دی وہی بخش بے شک کہ راجا تو میرا سنے ہند کا گئے راجا میرا بھجا مگا راجا سنے ہند کا گئے راجا میرا بھجا مگا راجا تو در بدر کی ٹھوکرے کے بار کھا کے دے دے ارے تو در بدر کی ٹھوکرے کے بار کھا کے دے تو در بدر کی ٹھوکرے کے بار کھا کے دے ملتا ہے کیا کسی سے ذرا آزما کے دے ملتا ہے کیا کسی سے ذرا آزما کے دے تو جن سے مل لگا گے یہ سارے غلام ہو گئے تو جن سے مل لگا یہ سارے غلام ہو گئے ارے راجا کو دیکھنا گے تو اجمیر جا کے دے راجا تو میرا بولو راجا تو میرا خواجہ گے راجا تو میرا خواجہ گے اور جو شیر بھی ملاحدہ فرمائے محمد سے بولو سبحان اللہ دونوں ہاتھوں اٹھا کر بولو یا رسول اللہ حضرت کہ راجا تو میرا خواجہ گے اور ہندوستان اصل میں ولیوں کا دیش ہے ہندوستان اصل میں ولیوں کا دیش ہے ہندوستان اصل میں ولیوں کا دیش ہے شاہوں کا نہیں بلکہ فقیروں کا دیش ہے شاہوں کا نہیں بلکہ فقیروں کا دیش ہے سب اپنے اپنے صوبے کے گئے چیف منسٹر سب اپنے اپنے صوبے کے گئے چیف منسٹر اجمیر میں رہتا گئے ان کا پرائم منسٹر کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجا تو میرے